بسم اللہ الرحمن الرحیم. اب ایک نا تصویر دیتی نال یہ پانی جڑا خراب پانی نا جڑا کھارا وا یا کوڑا وا اُن ٹھیک کرنے واسطے یہ انڈیا نے پروڈکٹ ایک بنائی آ یہ میں تصویر دیتی آ تو انڈیا دے وچ یہ بہت علاقے بن رہی ہے راجستھان دا علاقہ اتے اس علاقے چ بھی یہ لگتے آ ایک ادھر جڑا پونا پانا والا نا ادھر بمبئی والے پاسے یہ فیکٹری لگی ہوئی ہے تو یہ انہاں دا نمبر بھی بچ دیتا تو کچھ کوئی بھی دوست نو پتا معلومات لینی ہوئے تو یہ ٹیلی فون کر کے واٹس ایپ کر کے نا تو وہ اپنا پتا کر سکتے ہو. اللہ کرے تو ساڈا یہ تجارت کا کام شروع ہو گیا تو یہ بہت بہترین ہو گیا کہ یہ کوئی دوست لیا کے دیکھ لے کیونکہ یہ دوسرے ملکوں سارے ملکوں کے پیچھے ہی ہو گیا وہ پانی ٹیوب لا کے نا وہ دور نہروں تو پانی دور دور لیا اتنے تو نہیں ہے گیا پانی اتنے تو جتنے پانی گیا کھارا کھورا وہ یہ پمپ لا دیں یہ پمپ پمپ ٹیپ بنے ہیں پمپ نہیں گا یہ میگنٹ سسٹم بچ میگنٹ سسٹم تو یہ بہت اچھی مشین آ جی یہ کام سامنے ہو جائے ساڈے تقریباً پاکستان کا سارا پانی خراب آ تو یہ اگر آ لگ جائے ساڈا اسلام آباد کا کراچی کا یہ لاہور کا پانی جڑا وہ اتنے مسئلہ حل ہو جائے گا. یہ کوئی جڑا گورنمنٹ کا بندہ کوئی جڑا ساڈا کوئی حکمران آ یہ میری ویڈیو دیکھے تو اس چیز پہ ضرور غور کرے کیونکہ یہ پانی کا مسئلہ ساڈے ہر جگہ دے ہے ہر شہر دے وچ ہر صوبے دے وچ یہ پانی کا مسئلہ ساڈے یہ حل ہو سکتا جی یہ ساڈے پروڈکٹ کامیاب ہو جائے تو یہ کوئی بھی میرا دوست یہ دلچسپی لے تو یہ نمبر میں نال دتا کمپنی کا بھی نام لکھ دینا تو یہ اس نمبر سے رابطہ کر کے یہ معلومات لے یہ بڑے بڑے پلانٹ بھی لا دیتے یہ چھوٹا گھر تو گھروں کے بھی لا کے لگ سکتا تو بڑے شہروں بھی لایا پنڈا کے جی دیکھو کتنا خرچہ ہوں ساڈے ملک کے ایک پنڈ نو پانی دینا وا تو وہ اتنے کتنا خرچہ ہوں نہر کے کول جا کے ٹیوب ویل لاؤں جا کتنے دور میٹھا پانی آ وہ لا کے تو وہ کتنا لمبا لمبا کئی منصوبے شروع کیتے گورنمنٹ نے کئی منصوبے مکمل ہو گیا کئی منصوبے ہالے نہیں ہوئے جا فلٹر لاؤں یا کئی کچھ کر رہے ہیں. اگر ساڈا یہ چیز لگ جائے تو یہ سارے ودیا ہو جائے تو یہ میرے دوست کوئی بھی ساڈے جڑے کنڈکٹر آ جا یہ ساڈے ہے گورنمنٹ کے بندے آ جا ساڈے ایم بی ایم پی نے آ حکمران آ وہ میری ویڈیو دیکھ تو یہ ضرور اس پہ غور کر یہ بڑا آسانی نہ اسی باہر منگوا سکتے ہیں انڈیا کے وچوں یہ کمپنی ہے تو یہ جدوں بھی جو کوئی بھی دوست یہ جس لے تو یہ نمبر ہے گیا اتنے نمبر سے دیکھ کے رابطہ کر کے تو یہ منگوا سکتے ہیں. یہ ساڈا پر پانی والا مسئلہ تھوڑے پیسے حل ہوئے گا کیونکہ اربا روپیہ تو خرچ کیتا جاتا ایک شہر دے پانی لاؤنا اربا روپیہ لا کے تو یہ پانی کا انتظام کیتا جاتا تو یہ اگر یہ لگے تھوڑے پیسے نہ تو یہ بھی ہوئے گا نالے یہ پائیدار چیز ہے یہ شہر کے بچ بھی لگ رہا پنڈا کے بچ بھی لگ رہا گھروں کے بچ بھی لگ رہا کہ جہاں دے ہوں کراچی کے ساڈے گھر کا پانی بھی نہیں چنگا کیونکہ ادھر تو ٹینکر چلتا نا ادا اسلام آباد کے چلتا اگر یہ لگ جائے یہ بہت ودیا کام ہو جائے گا تو یہ دوست یہ دلچسپی لین کسی دوست نو میری ویڈیو چنگی لگے تو یہ اگے شیئر کرے کسی سرکاری بندے پانی کا مسئلہ سارے کا وا ساڈے پاکستانی کا سارے کا پانی کا مسئلہ وا پانی دے پانی واسطے اگر یہ کسی کا فائدہ ہو جائے تو کتنا نیکی کا کام پانی کا دیکھو یہ تو بہت سباب کا کام تو یہ اگر تم ویڈیو شیئر کر دیو کام فائدہ ہو جائے گا یہ ساری عمر تمہیں یہ سباب ملتا رہنا
ਤੇ ਇਹ ਜ਼ਰੂਰ ਅੱਗੇ ਵੀਡੀਓ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਿਓ, ਅਤੇ ਜੇ ਚੰਗੀ ਲੱਗੇ ਤਾਂ ਇਹਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਵੀ ਕਰ ਦਿਓ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ। ਅਤੇ ਬੜੀ ਵਧੀਆ ਗੱਲ ਵਾ, ਅਤੇ ਜੇ ਕੋਈ ਇਹਨੂੰ ਇਹ 'ਤੇ ਅਮਲ ਕਰ ਲਏਗਾ। ਖੁਦਾ ਹਾਫਿਜ਼।